السلام علیکم پیارے دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں تو ہماری ویڈیوز کو ضرور لائک کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، جزاک اللہ۔ کوہنے نے جس دن آئے دو جہاں کی دینا، میں گل چھیڑ دوں تو گل بڑی بڑی ہو جانی ہے۔ کوہنے نے جس دن آئے زینب دی پاک مائیں، بولو کونے نے جس دن آئے، بولو بولو کونے نے جس دن آئے زینب دی پاک مائیں، جورے میں داد چھائیں، جورے میں داد چھائیں زینب دی پاک مائیں، او جورے تسی ٹھنڈے نہیں پے گئے، تسی اچھی بولو کو مجھے پتا تھا لگے۔ سبحان اللہ، ایک نعت خان سی تو انہیں میں چلو اگلی گل نہیں کرتا، انہیں گھر جا کے آخیا اما اج تو میں گیا نا تو بہ جا بہ جاؤ گے۔ بس پوچھ نہیں، ایک بندہ ادھر اٹھے انہیں کہا بہ جا حرام دے، ادھر اٹھو کہ بہ ہی جا دینا گیا آدھا اللہ کی قسم پورے مجمے جو مجھے بہ جا بہ جا، ہو سکا میں نہیں بیٹھا، پھر اے بہ جا بہ جا، وہ تو نہیں ہوتی بھائی جی راضی بیٹھے دار چکے۔ بولو سبحان اللہ، بولو پھر کہنے جس دن آئے زینب دی باغ مائیں، بولو کہنے جس دن آئے زینب دی باغ مائیں، سبحان اللہ، زہرا دی ہے امانت، سبحان اللہ، شبیر دے جو صاحب فلکان سارے قدس اس راز دی گواہ، اس راز تو گواہ ہے، توجہ اکبر دی جو آزائے، اکبر دی جو آزائے زینب دی باغ مائے، اور شیر سنو، شیر سنو، او شان آپ شریف صاحب، سبحان اللہ، او شان بین من دے جڑا خون ہے حلال، کیا بات جی، جڑے خون ہے نہ حلال، سبحان اللہ، اچھی کو سبحان اللہ، ساڈے تے کوئی رلا کوئی نہ، جے تے رلا نہیں وہ بولے سبحان اللہ، سبحان اللہ، او شان بین من دے جڑے خون ہے نہ حلال، ایراس سانو دسیا اج میر دا جوان، اج میر دا جوانی اس دی، اس دی جو امائے، اس دی جو امائے زینب دی پاک مائے، اس دی دی جو، اس دی جو امائے زینب دی پاک مائے، بولو اس دی جو امائے زینب، سبحان اللہ،